أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله رب العالمين، تمام صفات جو اللہ والی ہیں وہ خاص ہیں صرف اللہ ہی کے، رب العالمین جو پالنے والا ہے تمام جہانوں کو، الرحمن الرحیم بےحد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین مالک ہے قیامت کے دن کا، ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یعنی تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہمیں اسی سیدھے راستے پر چلائے رکھ، صراط الذین انعمت علیہم راستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا فضل ہوا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ نہ تو تیرا ان پر غصہ ہوا اور نہ ہی وہ گمراہ ہوئے. سامعین، مسئلہ استعانت کے موضوع پر کئی ساری آیات غیر اللہ کی نفی پر بیان ہو چکی ہیں اور کئی ساری آیات اللہ سے مدد مانگنے پر دلائل کے طور پر بیان ہو چکی ہیں، اور آخر میں خلاصہ اور لب لباب یہ بات باقی رہ گئی کہ مدد مانگی کس سے جائے، تو اللہ نے قرآن مقدس کے اندر اس بات کو بھی حل فرمایا کہ مدد صرف ایک اللہ سے مانگی جائے، اس لیے کہ اللہ ہی مستعان یعنی مدد کرنے والا ہے، اور اللہ پاک نے اپنے ساتھ اس صفت کو اس طرح مختص کیا کہ فرمایا لہو دعوت الحق، کہ اللہ ہی ایسی ذات ہے کہ جس کو ہر مشکل میں پکارا جائے اور وہ اللہ مشکلوں کو حل کرنے والا اور غموں کو دور کرنے والا ہے، اس لیے کہ پکار کے لائق وہی ہے، جب پکار کے لائق وہی ہے تو یقیناً مدد بھی وہی کر سکتا ہے، مشکلوں کو حل وہی کر سکتا ہے. بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ کو اس لیے پکارا جاتا ہے کہ اللہ پکاروں کے سننے کے لائق ہے، اللہ عبادت کے لائق ہے. تو لیاقت کے اندر چار چیزیں پائی جاتی ہیں کہ لائق ہونا، کس بات کا لائق ہونا، کہ جب پکارنے والا پکارے تو اس کی پکار کو سننے کا لائق ہونا، پھر جو مانگ رہا ہے اس چیز کا مالک ہونے کے لائق ہونا، پھر عطا کرنے کی قدرت اور اختیار رکھنے کا لائق ہونا، پھر اسی طریقے سے اس مانگنے والے کے حالات کے جاننے والا ہونا. یہ چار صفتیں اور چار خوبیاں اللہ کے اندر پائی جاتی ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کے اندر نہیں پائی جاتی. دو صفتیں اور دو خوبیاں بیان ہو چکی کہ اللہ کو پکارا جائے تو اللہ سننے والا ہے، اللہ کو پکارا جائے تو اللہ سننے والا ہے. کیا مطلب؟ جیسے اللہ سنتا ہے ایسا کوئی اور ہو نہیں سنتا. یہ بات ذہن میں رکھنا، یہاں سے دھوکہ دیتے ہیں.
یہ معنی کرنا کہ جیسے اللہ سنتا ہے ایسے ہم نہیں سن سکتے، جیسے اللہ مالک ہے ایسے ہم مالک ہو، جیسے اللہ زندہ ہے ایسے ہم زندہ نہیں ہیں۔ زندہ اللہ بھی ہے، ہم بھی ہیں، لیکن ہماری زندگی کے اندر فرق ہے، ہماری زندگی میں فرق ہے۔ کیا فرق ہے؟ کہ ہم نہیں تھے، آئے اور ختم ہو جائیں گے، چلے جائیں گے، مگر اللہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اللہ کی زندگی یہ ہے اور ہماری زندگی یہ ہے کہ ہم نہیں تھے، آئے اور ختم ہو جائیں گے۔ ہماری زندگی عارضی، اسی طریقے سے جب ہمارا وجود عارضی تو ہماری وجود کے اندر ساری کی ساری چیزیں، صفتیں، خوبیاں، کمال عارضی، بات ختم۔ اللہ کی ذات ہمیشہ رہنے والی تو اللہ کی صفات بھی ہمیشہ رہے۔ پہلی صفت بیان کی کہ اللہ کو اس لیے پکارا جاتا ہے کہ اللہ سننے والا ہے۔ اللہ کو کیوں پکارا جاتا ہے؟ چار وجہوں سے۔ کتنی وجہوں سے؟ چار وجہوں سے۔ ایک، اللہ ہماری ہر بات کو ہر وقت میں، ہر زبان میں، ہر لہجے میں، ہر آن میں سننے والا ہے۔ دوسری بات، اللہ کو اس لیے پکارا جاتا ہے کہ اللہ سے جو چیز مانگی جاتی ہے، اللہ ہر چیز کا مالک ہے، جب مالک ہے تو اللہ ہی سے مانگنا چاہیے۔ اور تیسری وجہ یہ ہے کہ اللہ سے اس لیے مانگا جاتا ہے کہ اللہ مالک بھی ہے اور اللہ عطا کرنے کی قدرت اور اختیار بھی رکھتا ہے۔ چوتھا، اس لیے مانگا جاتا ہے کہ اللہ کو ہمارے حال کا پتہ ہے کہ ہم کس درد سے اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ یہ چار خوبیاں کسی اور کے اندر ہو نہیں۔ اللہ اللہ، تیسرا پارہ ہے، سورہ آل عمران ہے، تیسرا رکوع ہے اس کا، تیسری رکوع کی چوتھی پانچویں آیت ہے۔ اس کے اندر اللہ پاک نے اپنی قدرت کو بیان کیا، اپنے اختیار کو بیان کیا، اپنے تصرف کو بیان کیا، کہ اے کائنات کے لوگوں، یہ نہ سمجھنا کہ ہم اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ ہر چیز کا مالک ہے مگر عطا کرنے کی قدرت نہیں رکھتا۔ آیت نمبر 26 ہے، سورہ آل عمران تیسرا پارہ۔ فرمایا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير۔ اللہ اللہ، یہ بھی اعلان اللہ پاک نے اپنے محبوب پیغمبر کی زبان سے کروایا، اپنے محبوب پیغمبر کی زبان سے کروایا۔ اے میرا محبوب پیغمبر، پہلے تو نے یہ اعلان کیا تھا کہ اللہ ہی تمام خزانوں کا مالک ہے، میں اللہ کے خزانوں کا مالک نہیں ہوں۔ جب مالک نہیں ہوں تو پھر عطا کرنے کی قدرت کیسے ہوگی؟ عطا کرنے کی قدرت تو اس وقت ہوتی ہے جب انسان کے پاس کوئی چیز ہو۔ جب کوئی چیز پاس ہو تو انسان خرچ کر سکتا ہے، کسی کی مدد کر سکتا ہے، کسی کو دے سکتا ہے۔ اللہ کا رسول فرماتا ہے، کلا اقول لکم عندی خزائن اللہ۔ او میرا محبوب پیغمبر، دنیا والوں کو یہ بتلا دے کہ میں یہ بات نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، تو یہ میں کیسے کہہ دوں کہ میں اللہ کے خزانوں کو تقسیم کرنے والا ہوں؟ جب مالک نہیں ہوں، میرے پاس خزانے نہیں ہیں، تو پھر میں تقسیم کیسے کروں؟ اللہ فرماتے ہیں، او میرا محبوب پیغمبر، دونوں اعلان کر۔ دنیا والے دھوکے میں پڑے ہیں، دنیا والے رائے راست سے بھٹکی ہوئی ہیں۔ دنیا والوں کو بتلا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء۔ فرما دیجئے، اے اللہ،
مالک الملک، تو ہی سلطنوں کا مالک ہے، تو ہی اقتدار کا مالک ہے، تو ہی بادشاہیوں کا مالک ہے۔ اللہ پھر تو مالک ہے تو پھر عطا کرنے کی قدرت بھی تیری ہے، کیونکہ جو مالک ہوتا ہے وہی دینے کی قدرت رکھتا ہے نا۔ جیسے کہ گھر کے اندر بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو مرد کے حوالے ہوتی ہیں، مرد کے بغیر عورت کو اس کو خرچ کرنے کی اجازت ہو نہیں ہوتی، اس لیے کہ ان چیزوں کا مالک کون ہوتا ہے؟ خامد ہوتا ہے۔ جن چیزوں کی مالکہ عورت ہوتی ہے تو پھر خامد کو اجازت نہیں ہوتی کہ وہ خرچ کرے۔ اسی طریقے سے یہ تو ویسے میں نے فرضی مثال دی ہے، کیونکہ دنیا کے اندر قانون یہ چلتا ہے نا۔ تو اللہ فرماتے ہیں، او کائنات کے لوگوں، قل اللہم مالک الملک، تم دنیا کی عارضی چیزوں کے عارضی مالک بن کر دوسروں کو خرچ کرنے کی اجازت نہیں دیتے، میں اللہ اپنی ساری کائنات کا مالک بن کے تمہیں کیسے اجازت دے دوں کہ تم کہو کہ ہم اس کو خرچ کرنے والے ہیں، جس کو دے دیں ہماری مرضی۔ نہیں نہیں، اللہ فرماتے ہیں، تو اتل ملکا، تُعطی الملک، او کائنات کے لوگوں، بادشاہ بھی میں ہوں، بادشاہوں کا بادشاہ بھی میں ہوں، سلطنوں کا بادشاہ بھی میں ہوں، اقتداروں کا بادشاہ بھی میں ہوں، زمین و آسمان کا بادشاہ بھی میں ہوں، تمام خزانوں کا بادشاہ بھی میں ہوں، ساری مخلوقات کا بادشاہ بھی میں ہوں، سارے سمندروں کا بادشاہ بھی میں ہوں، ساری کائنات کے ہر ہر لفظ کا، ہر ہر چیز کا، ہر ہر ذرے کا مالک میں ہوں۔ اللہ تو مالک ہے تو پھر تیری قدرت کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں، مالک میں ہوں، تو اتل ملکا، تو اتل ملکا، پھر جب دینے کی باری آتی ہے، کسی کی بادشاہی دوں تو میں ہی دیتا ہوں، کوئی اور دینے والا نہیں ہوتا۔ کسی کے در پر جھکنے سے کسی کو بادشاہی اور اقتدار ہو نہیں مل سکتا، کسی کے سامنے جھکنے سے کسی کو اقتدار ہو نہیں مل سکتا۔ چاہے ہمارے پاکستان کے حکمران چاہے جس مرضی دربار پر چلے جائیں، چاہے جہاں مرضی سجدے کرنے لگ جائیں، اللہ فرماتے ہیں، تو تل ملک من تشا، او بادشاہیاں دینا صرف اللہ ہی کا کام ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ جسے چاہتا ہے بادشاہی عطا کرتا ہے۔ وتنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہتا ہے اسے لے لیتا ہے۔ کسی کے سامنے سجدے کرنے سے، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے، بیٹھنے سے نہیں ملتی بادشاہی، بادشاہی کون دیتا ہے؟ اور جسے چاہتا ہے دیتا ہے۔ یہ بات اللہ نے کیوں ارشاد فرمائی؟ اس لیے ارشاد فرمائی، یہودیوں کو بڑا گھمنڈ تھا، ان کو بڑا ناز تھا، ان کا بڑا نخرہ تھا کہ ہماری شجرے کے اندر، ہماری نسبت کے اندر نبوت کا سلسلہ چلا آ رہا ہے۔ وہ کہتے تھے، ہم بڑے اللہ کے ولی ہیں، ہم بڑے پہنچے ہوئے ہیں، ہمارے سے نبوت کوئی لے نہیں سکتا، نبوت آئے گی تو بنی اسرائیل میں آئے گی۔ ان کا یہ بہت بڑا دعویٰ تھا کہ نبوت ہمارے اندر ہے، ہم بڑے پہنچے ہوئے ہیں، ہم سے کوئی نبوت لینے والا۔ اور یہودیوں کا پیارے پیغمبر کے ساتھ اختلاف بھی اسی مسئلے کے اندر تھا، حسد جو پیدا ہوا تو وہ اسی مسئلے کے اندر ہوا۔ اللہ نے فرمایا، او کائنات کے لوگوں، دنیا کی بادشاہیں، دنیا کی عزتیں، دنیا کی مال و دولت، دنیا کی جگیرداری، ساری کی ساری عارضی ہے۔ فرمایا، ساری کی ساری کمتر ہے، سب سے اعلیٰ منصب، سب سے بڑی عزت، سب سے بڑی شان، سب سے بڑا کمال نبوت والا ہوتا ہے۔ سب سے بڑا شان کون سا ہوتا ہے؟ نبوت والا ہوتا ہے۔ فرمایا، میں نے نبوت بنی اسرائیلیوں سے چھین کر بنی اسماعیل کو دے دی، مجھے کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ فرمایا، اسی طریقے سے اس کا ایک اور شان نزول اور پس منظر آیت کا بیان کیا جاتا ہے کہ ایک آدمی آیا اللہ کے رسول کے پاس، اللہ کے رسول نے فرمایا، او بندے اسلام قبول کر لے،
کلمہ پڑھ لے، اللہ کی توحید کو مان لے، آخرت کو مان لے۔ وہ کہنے لگا مان تو لیتا لیکن نجران کا جو بادشاہ ہے وہ مالی امداد کرتا ہے، بڑی عزت کرتا ہے، اگر اسلام قبول کر لیا عیسائیت چھوڑ دی تو پھر وہ ہماری مالی امداد نہیں کرے گا نا۔ یہاں پر اللہ پاک نے آیت نازل کر کے لوگوں کو بات بتلا دی، او کائنات کے لوگوں، اللہ پاک کی مال و دولت دینے والا ہے، اللہ پاک کی عزتیں دینے والا ہے، اللہ پاک کی بادشاہتیں دینے والا ہے۔ اور اللہ کیسی بادشاہ دیتا ہے؟ دنیا سے الگ تھا نا مکہ، دنیا سے ایک خطے پر تھا نا، او جو اپنے حفاظت کے لیے خندق کھود رہے تھے، بھوک کا یہ عالم تھا، بھوک کا یہ عالم تھا کہ ان کا اپنا لیڈر، صحابہ کا لیڈر، بھوک کی وجہ سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیٹ پر اور صحابہ نے ایک ایک پتھر باندھا ہوا تھا، میرے نبی نے دو پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے، خندق کھود رہے ہیں بچنے کے لیے دشمنوں سے، اور خندق کھودتے کھودتے ایک چٹان آ گئی جس چٹان کو کسی صحابی سے اس کو توڑا نہ گیا، میرا محبوب آیا، میرے محبوب نے اس کے اوپر تین وار کیے، تین واروں سے وہ ذرے ذرے ہو گئی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا او میرے صحابہ یہ عالم تو یہ عالم ہے مگر میں نے جب اس کی اوپر وار کیے تین واروں کے اندر مجھے کیسر و کسرا کے محلات نظر آئے ہیں، تین وار کیے اس کے اندر مجھے سفیدیاں نظر آئیں، چمکیں نظر آئیں، اور یہ چمکار اور یہ جو روشنائی تھی یہ کس کی تھی؟ کیسر و کسرا کے۔ اس وقت سلطنت تھی بہت بڑی، بہت بڑی فوج تھی، بہت بڑی اقتدار تھا، سپر پاور تھا کیسر و کسرا۔ لیکن جب اللہ کے رسول نے یہ بات کی، یہودی وہاں پر مذاق اڑانے لگ گئے، کہنے لگے یہ دیکھو کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں، پینے کے لیے کوئی چیز نہیں، اور باتیں کرتے ہیں کیسر و کسرا کے تاج کے اوپر قبضہ کرنے کی، ان کے محلات پر قبضہ کرنے کی یہ باتیں کرتے ہیں۔ میرے دوستو، اللہ پاک نے یہ آیت نازل کی اور دنیا والوں کو تسلی دی، او کائنات کے لوگوں، ان کو تو یہ سمجھ آ جانی چاہیے تھی، یہودیوں کو، جس اللہ نے نبوت والی عزت ان سے لے کر بنی اسماعیل کو دے دی، پھر تم ان مال کے اوپر یہ بات کرتے ہوئے تمہیں تو شرم آنی چاہیے۔ پھر اللہ پاک نے جیسے نبوت والی عزت مسلمانوں کے ہاتھ دے دی، اسی طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر کیسر و کسرا کو خاک میں ملا کر ان کے کنگن اور ان کے جواہرات اور ان کے ہیرے اور موتی اللہ کے پیارے پیغمبر کے صحابہ کے قدموں میں ڈال دیے، اور دنیا والوں کو بتلایا او کائنات کے لوگوں، اللہ جسے چاہے عزتیں دینے لگ جائے تو اسے عزتیں کوئی لٹا نہیں سکتا، کوئی روک نہیں سکتا، اور اللہ جسے عزتیں لینے لگ جائے اسے کوئی دے نہیں سکتا۔ یہ اللہ کا قدرت ہے، یہ اللہ کا کمال ہے، یہ اللہ کو اس لیے پکارتے ہیں کہ وہ ہر چیز کا مالک بھی ہے اور عطا کرنے کی قدرت بھی رکھتا ہے، طاقت بھی رکھتا ہے، اس لیے اللہ کو پکارا جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ، عطا کرتا ہے بادشاہیاں مَنْ تَشَاءُ جس کو وہ اللہ خود چاہتا ہے، وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ اور چھین لیتا ہے بادشاہیاں جس سے چاہتا ہے، وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ، عزتیں بھی اس کو دیتا ہے جس کو وہ اللہ چاہتا ہے، اور ذلتیں بھی اسے دیتا ہے جس کو وہ خود چاہتا ہے۔ فرمایا بیدک الخیر، ساری کی ساری بھلائیاں ایک اللہ کے ہاتھ میں، ایک اللہ کے قبضے میں، ایک اللہ کی قدرت میں۔ فرمایا او کائنات کے لوگوں، تمہیں سمجھ آ جانی چاہیے ساری کی ساری بادشاہیاں کس کے قبضے میں،
اللہ کے قبضے میں، فرمایا ساری کی ساری خیر اللہ کے ہاتھ میں، کسی کو نہیں دیا تو یہ سمجھ لو کہ تیرے حق میں خیر ہے تبھی تجھے نہیں دیا، اور کسی کے پاس نہیں ہے تو مانگے تو صرف اللہ ہی سے مانگے۔ اب خیر اولاد بھی ہے، خیر اولاد بھی ہے، عزت بھی ہے، بادشاہی بھی ہے، شفاعت بھی ہے، بیماری سے انسان کو شفا مل جائے یہ بھی خیر ہے، ساری کی ساری خیریں۔ فرمایا جو بیماریاں تمہیں لگی ہوں، اللہ فرماتے ہیں شفا خیر ہے، اور خیر کس کے ہاتھ میں؟ اگر کسی کے پاس اولاد نہیں ہے، فرمایا اولاد مانگے تو اللہ سے مانگے، اس لیے کہ اولاد خیر ہے اور خیر اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اولاد خیر ہے اور بیٹیاں رحمت ہیں، اور یہ رحمت ہو، یہ فضل اور کرم اور انعامات صرف اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ اور میرے دوستو، کسی کے پاس نہ جایا کرو، کسی کے سامنے نہ جھکا کرو، کسی کے سامنے اپنی چہرہ اور اپنی پیشانی، جو اللہ نے اشرف الاعضاء میں سے بنایا چہرہ، اور صرف اپنے سامنے اس کو جھکانے کا حکم دیا، کسی اور کے سامنے جھکانے کا نہیں کہا نا۔ میرا دوست، تمہیں یہ مسئلہ سمجھ آ جانا چاہیے نا کہ اللہ کے رسول نے بھی یہ بات ارشاد فرمائی ہے، او کائنات کے لوگو، صرف اللہ کے سامنے جھکا کرو، اگر تمہارے سامنے مردہ بھی پڑا ہو تو تمہیں سر جھکانے کی اجازت نہیں ہے، کھڑے کھڑے تکبیریں کہہ کر نماز پڑھ لیا کرو۔ جب مردہ سامنے پڑا ہو تو نماز پڑھتے وقت سر جھکانے کی اجازت نہیں، تو قبر کے اندر جب چلا جائے تو پھر کیسی اجازت ہے؟ فرمایا جو بھی مانگنا ہو تو کس سے مانگنا ہے؟ اللہ سے مانگنا ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ سے اس لیے مانگا جاتا ہے کہ اللہ ہماری پکاروں کو سننے والا ہے۔ یہ سبق میں سنوں گا، یہ چار وجہوں سے اللہ کو پکارا جاتا ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ کو اس لیے پکارا جاتا ہے کہ اللہ ہماری پکاروں کو سننے والا ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ کو اس لیے پکارا جاتا ہے کہ اللہ ہی بادشاہ ہے، ساری کی ساری چیزوں کا مالک ہے، ساری کی ساری چیزیں اللہ ہی کے پاس ہیں۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ اللہ کو تب پکارا جاتا ہے کہ اللہ ساری چیزوں کا مالک بھی ہے، اور عطا کرنے کی قدرت بھی رکھتا ہے، دینے کی قدرت بھی رکھتا ہے۔ یعنی کسی کے پاس مال آ جائے امیر کے پاس تو وہ نہیں دیتا، جتنا امیر بن جائے گا اتنا بخیل بن جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں میں امیر بھی بہت ہوں، میں غنی بھی بہت ہوں، تم سارے کے سارے فقیر ہو، جب تم سارے فقیر ہو تو ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو، پکاروں کو سن کر جواب دوں گا نا۔ یہ تین وجہ ہیں، اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ اللہ پاک ہمارے حالات کو دیکھنے والا اور جاننے والا ہے۔ انشاءاللہ قدرت کے اوپر کل کے درس کے اندر اور آیات آپ کے سامنے بیان کروں گا اللہ کی توفیق سے۔ اللہ پاک جو کچھ سنا عمل کرنے کے لیے۔